السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ گھر میں داخل ہونے کی مصنوع دعا کو پڑھیں گے۔ جب گھر میں داخل ہو تو یہ دعا پڑھیں، تو انشاءاللہ اس کو سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی، اللہم انی اسألک، اسألک اللہم انی اسألک خیر المولج، خیر المولج اللہم انی اسألک خیر المولج وخیر وخیر المخرج، مخرج وخیر المخرج خیر المولج وخیر المخرج اللہم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج۔ بسم اللہ، بسم اللہ ولجنا، ولجنا بسم اللہ ولجنا وعلى اللہ، وعلى اللہ بسم اللہ ولجنا وعلى اللہ ربنا، ربنا توکلنا، توکلنا وعلى اللہ ربنا توکلنا بسم اللہ ولجنا وعلى اللہ ربنا توکلنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج، وخیر المخرج بسم اللہ ولجنا وعلى اللہ ربنا توکلنا۔